السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے۔ آئیے ہم بتاتے ہیں کہ کل ہم نے تختی نمبر 2 مرکبات کے پارٹ نمبر 6 یعنی 6 کو حل کیا تھا، آج ہم پارٹ نمبر 7 یعنی 7 کو حل کریں گے۔ پڑھتے ہیں، دیکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سین، شین، صاد، واد، طا، آپ حضرات کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ آگے بڑھنے سے پہلے یہ کہے گیا کہ آپ حضرات اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب کو شیئر کریں، یہ ثواب کا ذریعہ آپ حضرات کے لیے بنے گا۔ اس لیے آپ حضرات اسے سنیں تو شیئر بھی کریں دوستوں کو۔ سین لام، شین لام، صاد باء، طا باء، ضاد ألف، سين راء، شين قاف، ضاد ياء، الف۔ آج ہم اتنے ہی پہ اکتفا کرتے ہیں، اگلا سبق انشاءاللہ کل حل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔